अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग क्रॉसफायर। मैं हूं महर बुखारी। कल चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल अशफाक परवेज कियानी ने काकूल में खिताब करते हुए कहा कि माजी की गलतियों में सब बराबर के शरीक हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग हमारी अपनी है और इसमें फतह कौम की हमायत के बगैर मुमकिन नहीं। और आज हिज़्ब मामूल एक खबर 7 समुंदर पार से आ गई। इस खबर का मंबा अमरीकी सेक्रेटरी दिफा लियोन पेनेटा की जात है कि जो इंकशाफ करते हैं कि जनरल कियानी ने मंसूबा तैयार कर लिया है। शुमाली वजीरिस्तान में ऑपरेशन जल्द होगा। हकानी नेटवर्क के बजाय तालिबान हदफ होंगे। लियोन पेनेटा के बयान के बारीकी को समझने के लिए हमें अमरीकी सदर के हाथों गुज़िश्ता हफ्ते नाफिज होने वाले कानून को समझना होगा। नाजरीन, इस कानून के तहत बराक ओबामा ने हकानी नेटवर्क को दहशतगर्द तंजीम करार देने की कार्रवाई शुरू कर दी है। इस कानून के नाफिज होने के बाद अमरीकी सेक्रेटरी खारजा हिलरी क्लिंटन को 30 डेज यानी कि 30 दिनों के अंदर अंदर राय देनी है कि आया हकानी नेटवर्क, जिसे पाकिस्तान की सलामती के इदारे असासा करार देते रहे हैं, दहशतगर्द तंजीम है या नहीं। हिलरी क्लिंटन हकानी नेटवर्क को अपनी किसी नई ऐनक से नहीं देखेंगी। वो इस नेटवर्क को अपनी हुकूमत और अमरीकी कांग्रेस की ऐनक से ही देखेंगी कि जो बार बार पाकिस्तान पर दबाव डालते आ रहे हैं कि हकानी नेटवर्क के खिलाफ कार्रवाई की जाए। और पाकिस्तान ने हमेशा 3 वजूहात की बिना पर शुमाली वजीरिस्तान में कार्रवाई करने से इनकार किया है। वजूहात में से पहली वजह यह है कि पाक फौज बैक वक्त कई महाजों पर जंग में मसरूफ है। स्ट्रेच्ड आउट वेरी थिन शुमाली वजीरिस्तान का महाज इसलिए नहीं खोला जा सकता। वजह नंबर 2, इसके लिए मतलूबा वसाइल मौजूद नहीं हैं। वजह नंबर 3, जब तक अफगान हुकूमत और नेटो फोर्सेस पाक अफगान बॉर्डर सील नहीं करते तब तक ऑपरेशन बेसूद रहेगा। लियोन पेनेटा के बयान के बाद अब मालूम नहीं कि पाकिस्तान का ये 3 नुकाती उज़र क्या हैसियत रखेगा। अलबत्ता ये बात साफ मालूम हो रही है कि हिलरी क्लिंटन की तरफ से हकानी नेटवर्क के खिलाफ राय आने के बाद अंधोनाकी की कई दरवाजे जो हैं वो खुले जा सकते हैं। अब हिलरी क्लिंटन की राय आने के बाद अमरीकी सदर को कैरी लूगर बिल के तहत भी एक इख्तियार हासिल है। वो इख्तियार ये है कि वो अमरीका के तहफ़्फ़ुज़ के लिए रीजनल सिक्योरिटी स्ट्रैटेजी जो है वो वज़ा कर सकते हैं। सवाल सादा सा ये है कि हकानी नेटवर्क के खात्मे के लिए अमरीकी सदर शुमाली वजीरिस्तान में ड्रोन हमले बढ़ाने की पॉलिसी अपनाएंगे या अमरीकी अफवाज को वहां उतारने का हुक्म देंगे, या फिर शायद इस काम के लिए पाकिस्तान और इसकी सिक्योरिटी फोर्सेस पर ही एतबार किया जाएगा। काबिल तशवीश अमर एक ये भी है जो जहन में रखना बहुत ज़रूरी है कि शुमाली वजीरिस्तान में तालिबान नामी कोई एक ग्रोह मौजूद नहीं है। हकीमुल्लाह महसूद ग्रुप जो पाकिस्तान का दुश्मन ग्रुप ख्याल किया जाता है, इसके अलावा वहाँ तालिबान के मुख्तलिफ ग्रुप्स की कमान गुल बहादुर मुल्ला नज़ीर के अलावा जर्मन तालिबान, अरब तालिबान, चीचन तालिबान, इस्लामी जहाद मूवमेंट, उज़्बेकी तालिबान और हकानी नेटवर्क मौजूद है। सवाल तो ये है कि यहाँ पाकिस्तान दुश्मन तालिबान और अमरीकी दुश्मन तालिबान की तफरीक व तमीज़ कैसे होगी, क्योंकि गोला और गोली किसी की शक्ल देखकर इसका सीना पार नहीं किया करते। सवाल यह है कि क्या ये ऑपरेशन बिला तमीज़ व तफरीक होगा, कि यहाँ भी अपनी अपनी जंग लड़ी जाएगी क्या? सवाल तो ये भी अपनी जगह अहम है कि शुमाली वजीरिस्तान किस हद तक आसान महाज जंग है, क्योंकि अफगान को हिसारों का हम नशी ये कित्ता राजी आज तक नाकाबिल तस्खीर ही रहा है। यहाँ की बूदोबाश, सकाफत, रीत रवाज, बहादुरी, गैरत और जमा मर्दी के पैमाने बाकी वतन से अलग थलग हैं। सवाल एक ये भी अपनी जगह अहम है कि शुमाली वजीरिस्तान में मुमकिन ऑपरेशन को कौम की हमायत मिल पाएगी, क्योंकि अपोजिशन लीडर चौधरी निसार ने आज ही इस मुमकिन ऑपरेशन की मुखालफत करते हुए हुकूमत को यह कहा है कि वो गैर मुल्की इशारे पर फौज को जंग में ना झोंके। जबकि चौधरी निसार ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को भी ये कहा है कि वो पार्लियामेंट और APC की करारदादों का पास करें, यानी कि ऑपरेशन ना करें। शुमाली वजीरिस्तान ऑपरेशन और इसके मुमकिन नताइज और इसके साथ साथ आज ही राजा परवेज अशरफ का सबको हिदायत देना कि इलेक्शंस की तैयारियां शुरू कर दी जाएं। इस हवाले से बात करने के लिए एक छोटे से वक्फे के बाद हमारे साथ मौजूद होंगे सलीम साफी साहब, सेनेटर अब्बास खान अफरीदी साहब और सरदार आसिफ अहमद अली साहब। आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक वी गोना बी राइट बैक। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू क्रॉस फायर। एक दफ़ा बात नए इलेक्शंस की तैयारियों की तो हो रही है फिर से, मगर फिर से इशारा दे दिया है वंस अगेन कि शुमाली वजीरिस्तान में ऑपरेशन जो है वो मुमकिन है। अब पहली बार ये कहा गया है कि जनरल अशफाक परवेज कियानी भी इस हवाले से ऑन बोर्ड हैं। कोई बात कर रहा है स्केल डाउन ऑपरेशन की, टाइट स्क्रू ऑपरेशन जिसे आप कहेंगे, जिसे नाम दिया जा रहा है। कोई बात कर रहा है जॉइंट ऑपरेशन की, मगर लियोन पेनेटा का ये कहना है कि मेन टारगेट तालिबान होंगे, हकानी नेटवर्क नहीं, और ये नियर फ्यूचर में होगा।
मुस्तकबिल करीब में, मगर टाइम अभी भी नहीं दिया जा रहा। अब जानने की बात यह है कि ऐसा क्या एकदम हुआ कि पहले से जिस ऑपरेशन को हम रिजेक्ट कर रहे थे, एकदम हम इस पे आमादा नजर आ रहे हैं। क्या वाकई ये है? तो हमें अंदर से खबरें क्यों नहीं मिल रही? इस हवाले से सलीम साफी सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़िया निगार हैं, हमारे साथ सेनेटर अब्बास खान अफरीदी साहब हैं, फाटा से ताल्लुक़ रखते हैं और स्टेट मिनिस्टर फॉर कॉमर्स भी हैं। हमारा साथ दे रहे हैं सरदार आसिफ अहमद अली साहब, साबिक फॉरेन मिनिस्टर भी रह चुके हैं और अब तहरीक इंसाफ के सीनियर लीडर भी हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। साफी साहब, आपसे आगाज़ करूंगी। अवाम के लिए और आम आदमी को ये समझा दें जो नहीं ताल्लुक़ रखता एजेंसियों से, जिसको नहीं पता एजेंसियों का मेकअप क्या है, कि ये हक्कानी नेटवर्क क्या जिन है, ये क्यों हम बार बार सुनते आते हैं, इसके हवाले से मुख्तसर। देखिए महर, एक तो ये कि इसको जिन बनाया हुआ है अमरीकियों ने, क्योंकि ये कोई अलग इकाई नहीं है। हक्कानी नेटवर्क इस्तिलाह अमरीकी तो इस्तेमाल करते हैं, लेकिन तालिबान की सफ़ों में ये इसलिए इस्तेमाल नहीं होती कि जो जलालुद्दीन हक्कानी साहब थे वो मुल्ला मोहम्मद उमर के हाथ पे बैत कर चुके थे। उनकी हुकूमत में वो उनके वज़ीर थे। उसके बाद जो मुल्ला मोहम्मद उमर की ज़ेर क़यादत अहम शूरा है, उसके वो रुकन हैं। हक्कानी साहब भी और उनके बेटे भी मुल्ला मोहम्मद उमर को अपना अमीरुल मोमिनीन मानते हैं और मुल्ला मोहम्मद उमर भी उनको अपनी तंजीम का हिस्सा समझते हैं। तो एक तो ये कि उधर कोई तफरीक नहीं है। हाँ, अलबत्ता ये है कि चूँकि तालिबान की इस वक्त की जो मूवमेंट है वो कोई बाकायदा मुनज़्ज़म फ़ौज नहीं है, बल्कि जो कमांडर जहाँ से बिलोंग करता है और जिसकी जितनी फॉलोइंग और हैसियत है, तो उसके मुताबिक उनको इलाके दिए गए हैं। चूँकि खोस्त, पक्तिया, पक्तिका और फिर ये पट्टी इस तरह जाती है लोगर के रास्ते काबुल तक, तो ये पूरा एरिया हक्कानी साहब और उनके बेटों के ज़ेर असर है, उनके फॉलोअर के ज़ेर असर है। तो इन इलाकों में काबुल तक ज़्यादा कार्रवाइयाँ उनकी ज़ेर निगरानी होती है और उसकी वजह से अफ़गान हुकूमत को और अमेरिकन को ज़्यादा तकलीफ़ होती है। इसलिए वो हक्कानी नेटवर्क को एक अलग आइडेंटिटी के तौर पर पेश कर रहे हैं। और दूसरा, चूँकि उनको पता है कि हक्कानी साहब और उनके बेटों के बारे में पाकिस्तान का सॉफ्ट कॉर्नर भी बहुत ज़्यादा है। बताइए अवाम को कि हमारी फ़ौज, हमारी इस्टेब्लिशमेंट की क्या मोहब्बतें हैं। असल में एक तो ये कि ना कि कुछ तारीख़ी हक़ाइक़ हैं। तारीख़ी हकीकत ये है कि ये कुछ लोग तो नए इमर्ज हुए हैं। मसलन आज से 30 साल पहले बहुत सारे तालिबान के इस वक्त लीडर हैं सरहद के दोनों पार, कि वो उस वक्त या तो पैदा नहीं हुए थे या नौजवान थे या उसके बाद इमर्ज हुए हैं। जलालुद्दीन हक्कानी उन कमांडरों में से एक है जो सोवियत यूनियन के दौर में पाकिस्तान शिफ्ट हो गए थे। नॉर्थ वज़ीरिस्तान उनका मरकज़ था, इधर उनका मदरसा था। तो गुलबदीन हिकमतयार, मौलवी यूनुस खालिस, उस्ताद सयाफ़ और जलालुद्दीन हक्कानी, ये वो लोग हैं जो उस वक़्त से पाकिस्तान में थे। पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट के साथ और ISI वगैरह के साथ उनके करीबी रवाबित थे और उस वक़्त से वो रवाबित चले आ रहे हैं। बाद में कुछ मुजाहिदीन लीडर तालिबान के बिल्कुल अपोजिट उसमें चले गए, मसलन प्रोफेसर बुरहानुद्दीन रब्बानी, सयाफ़ वगैरह। कुछ दरमियान में रह गए जिस तरह हिकमतयार साहब वगैरह हैं, और कुछ जो तालिबान में मर्ज हो गए तो उनमें काबिल ज़िक्र जलालुद्दीन हक्कानी साहब थे। और वो सिलसिला या वो रवाबित और वो क़ुर्बत लोग ये समझते हैं कि वो किसी न किसी लेवल पे आज तक चली आ रही है। तो पाकिस्तान पे दबाव डालने के लिए और पाकिस्तान को दिफाई पोजीशन पे लाने के लिए अमरीकियों ने ये अलग इस्तिलाह भी गढ़ ली है और उस पे पाबंदियों का या उसको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन कह के पाकिस्तान को चूँकि इजीली ज़ेर दबाव लाया जा सकता है और कई मौके पे बदकिस्मती से हम लोग लाया जा सकता है, हम ये भी जिक्र करेंगे। मगर पहले सेनेटर साहब, आप मुझे ये बता दीजिए, हुकूमत का हिस्सा हैं, ये ऑपरेशन हो रहा है? आपको इस हवाले से आगाही है? नहीं, हमने तो भी आपकी तरह सुना है इधर उधर से, लेकिन ये ऑपरेशन तो हमारा वैसे भी रेगुलर उधर होता चला आ रहा है, हो रहा है। और हमारी हमेशा उनसे यही डिमांड रही है कि आप बॉर्डर के उस साइड को कवर करें। अभी पिछले इतवार को भी वहाँ हमारे 10 फौजी ऑपरेशन शुमाली वजीरिस्तान में तो नहीं हो रहा। हमारे एक नॉर्मल ट्रूप्स मौजूद हैं, हमारे ट्रूप भी मौजूद हैं, फवक्तन फवक्तन आपस में एक क्लैश वगैरह होता रहता है। ऐसे ऑपरेशन अगर आप कहीं, अगर याद हो आपको, पिछले कुछ साल पहले ऑपरेशन हुआ था जैसे स्वात में हुआ, जैसे जनूबी वज़ीरिस्तान में हुआ है। जरूरत नहीं है ना, ये तो अमेरिका की एक डिमांड है। जैसे इन्होंने कुन्नड़ ये इलाका आपको बताया, ये पाकिस्तानी इलाके नहीं है। जिन्होंने साफ़ी साहब ने जिसका जिक्र किया, ये सारे इलाके अफगानिस्तान में हैं, जहाँ उनका नेटवर्क और जहाँ वो उनका सिस्टम है। जैसे हम हमेशा कहते हैं कि आपको बॉर्डर को जो है कवर कर लें, तो अगर हम इधर ऑपरेशन भी करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो आप
ہمیشہ ہم یہی کہتے ہیں کہ اس سائڈ پہ یہ ان کا سسٹم چل رہا ہے، ہماری طرف نہیں ہے. تو اگر اس آپریشن کو ابھی بھی ہماری میں نے جو سنا ہے کہ ان کو یہی کہا جا رہا ہے کہ اگر آپ کور کریں، اگر ہماری طرف کچھ ہے جس کو آپ ہمارے لیے تو سب طالبان ایک ہی ہے. مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی، چیف منسٹر خیبر پختونخوا ہوتی صاحب بھی یہ کہتے ہیں کہ جب آپریشن کا فیصلہ ہوگا تو عوام کو آگاہ کر دیا جائے گا، اور دیگر سیاسی جماعتوں کی طرف سے جو حکومت میں موجود ہیں کوئی بات نہیں ہو رہی، ایک لفظ نہیں کہا گیا. ساری کی ساری انفارمیشن ایز آلویز ہمیں بیرونی میڈیا سے آ رہی ہے، ایکسٹرنل سورسز سے آ رہی ہے، اور یوزلی ہمارا ابھی تک یہ ایکسپیرینس رہا ہے کہ جو کہا جا رہا ہوتا ہے وہ ہو رہا ہوتا ہے، واقعی ہو رہا ہوتا ہے. نہیں، یہ آپریشن کے بارے میں تو آپ لوگ باہر کی میڈیا سے بہت دفعہ خبریں بھی آئیں، ہوا نہیں. خبریں بار بار یہ آئیں کہ وی آر ناٹ ریلینٹنگ، ہم گیون نہیں کر رہے، ہم ابھی تک گراؤنڈ سٹوڈ کریں. 7 جولائی کو یہ خبریں ہیڈ لائنز میں نے نکالی ہوئی ہیں کہ بھئی صبر کا پیمانہ جو ہے وہ لبریز ہو رہا ہے، لیون پنیٹا کہہ رہے تھے. آج آ کے وہ کہتے ہیں کہ بھئی ڈیسیجن ہو گئی ہے، کیانی صاحب نے اپنی رضامندی دے دی ہے. نہیں، لیکن وہ تو یہ بھی ابھی بھی کہہ رہے ہیں جو ہماری طرف سے ہے کہ آپ پہلے، اور آپ ایز سینیٹرز جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں آپ سنی سنائی باتوں پہ جا رہے ہیں. سنی باتیں بھی نہیں، ہم کہہ رہے ہیں کہ بارڈر کو آپ پہلے کور کریں. آپ یہ چیز تو کہہ رہے ہیں ان کا زیادہ نیٹ ورک ادھر ہے. یہ بھی آپ نے سنی سنائی باتیں ہیں نا، یہ تو شروع سے ہمارا مطالبہ رہا ہے. نہیں، ہمارا یہی مطالبہ ہے کہ آپ بارڈر کو کور کر دیں، سیل کریں اس طرف سے. ہماری فوج نے کوئی رضامندی دی ہے کہ نہیں؟ فوج تو دیکھیں، فوج تو رضامندی ہے، ادھر فوج بیٹھی ہے، آپریشن کے لیے ہی بیٹھی ہوئی ہے، وہاں ایسے چھٹی منانے کے لیے تو نہیں بیٹھی نا. اگر اب فوج وہاں کافی سال سے 7-8 سال سے لگی ہوئی ہے اور کیجولٹی ہو رہی ہے. پچھلے سنڈے کو ہمارے 10 فوجی نوجوان ہلاک ہوئے ہیں، تو 10 لوگ ہلاک ہونا کوئی معمولی بات ہوتی ہے؟ یہ ایک آپریشن ہی ہوتا ہے نا کہ 10 لوگ ہلاک ہوتے ہیں. لیکن اگر آپ آپریشن کو ایسے کریں کہ جب تک ہزاروں لوگ نہ مریں تو اس کو آپریشن کا نام دے تو اس کو میں کچھ نہیں کہہ سکتا. 10 آدمی پچھلے سنڈے کو بارڈر کی خاص بارڈر پہ یہ ایک فائٹ ہوئی ہے جس میں مرے ہیں. سنڈے کے دن آپ اخبار میں دیکھ لیں، یہ اخبار دیکھ لیں. تو اگر ہمارا یہی ہے، پہلے بھی ان سے یہی ڈیمانڈ ہے کہ آپ بارڈر کو کور کر لیں ہمارے لیے. جیسے انہوں نے علاقوں کے نام لیے کہ وہاں یہ ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، وہاں ہیں. ہماری طرف اگر کوئی سسٹم ہے، وہ سوویت یونین کے ٹائم سے اگر کوئی چیزیں رہ گئی جو یہاں گند بن چکا ہے، تو یہ ایک بہت پرانی ہسٹری ہے جو ہمارے ساتھ چل رہی ہے. اور اس ہسٹری کو سوال نہیں شاید آپ سمجھ رہے سینیٹر صاحب. میں صافی صاحب آپ کی جانب آتی ہوں، ہمیں انٹرنل بریفنگز بھی دی جاتی ہیں، بار بار بتایا جاتا ہے کہ کیوں ہم یہ محاذ نہیں شمالی وزیرستان کا کھول رہے. ہمیں ہپوکریسی کے تانے بھی دیے جاتے ہیں بین الاقوامی میڈیا میں بھی، دنیا میں بھی یہ کہا جاتا ہے، بلکہ امریکہ کے کانگریس مین بھی یہ اسٹیبلش کر چکے ہیں کہ ہمارا سافٹ اسپاٹ ہے ایک حقانی نیٹ ورک کے لیے. کیا اب ہم یہ بات، وہ تو جواب نہیں دے رہے کہ ان کو کیوں کوئی آگاہی نہیں ہے ابھی تک فوج کی طرف سے بھی کوئی بات نہیں ابھی تک ہمیں آئی. میں ایک چیز کہہ رہے ہیں ادھر کلیئر کر دیتا ہوں آپ کو. اگر امریکہ کے کوئی جو بھی کہتا ہے، ضروری نہیں کہ ہم وہی جواب دیں نا کہ امریکہ کچھ کہے تو وہ صحیح ہے. وہ عقل تو نہیں ہے کہ انہوں نے جو کہہ دیا وہ صحیح ہوگا. تردید کر دیجئے، ورنہ تصدیق نہیں کرتے تو تردید کر دیجئے کہ غلط کہہ رہا ہے لیون پنیٹا، ایسا کچھ نہیں ہوا. غلط کہہ رہے ہیں، کوئی غلط رہے ہیں کہ حقانی گروپ پہ جیسے انہوں نے کہا. مجھے ایک بات بتائیے کہ ہم نے باقی اب فیصلہ کر لیا ہے کہ فرینڈلی طالبان یا فرینڈلی ٹیررسٹ کچھ نہیں ہوتے؟ نہیں، مہر ایک تو یہ کہ میں ایک عام جرنلسٹ ہوں، یہ سینیٹر بھی ہیں، منسٹر بھی ہیں، کیبنٹ میں بیٹھتے ہیں، قبائلی بھی ہے، ان کی باقی حیثیتیں بھی مجھ سے بہت بڑی ہیں. یہ کسی وقت چاہیں تو کسی آرمی جنرل سے، کسی ایجنسی سے ادھر سے بھی معلومات لے سکتے ہیں. اگر ان کو پتہ نہیں ہے تو میں ایک عام صحافی میں کہہ رہا مجھ کو کیا علم ہو سکتا ہے. پہلی بات تو یہ ہے، ٹھیک ہے. دوسری بات یہ کہ ہم تو صرف جو ادھر ادھر سے خبریں آتی ہیں، ایک تو یہ جو 3 بندے ہیں نا، ایک افغانستان میں ہیں، ایک پاکستان میں ہیں اور ایک امریکہ میں ہیں. میرے خیال میں جب تک یہ تینوں صاحبان ہیں اور ان تینوں کے یہ منہ اسی طرح چلتے رہے نا، تو ان تینوں ملکوں کو سکون نہیں مل سکتا. ہمارے طرف رحمان ملک صاحب ہیں، افغانستان میں اسپانتا صاحب ہیں اور امریکہ میں جو ہے وہ پینیٹا صاحب ہیں. اب آپ دیکھیں کہ اگر کچھ نہ کچھ تھوڑی بہت نارتھ وزیرستان کی کارروائی کو اگر عوام کی طرف سے کچھ نہ کچھ پذیرائی مل سکتی تھی، وہ بھی پینیٹا کی اس حرکت کے بعد، کیونکہ اس نے کہہ دیا، خود دنیا کو یہ پیغام دے دیا اور پاکستانیوں کے کہ اگر کچھ ہوگا تو وہ امریکہ کے کہنے پہ ہوگا. تو یہ اسی طرح اس صاحب نے دیکھیں ابھی کچھ پاکستان اور افغانستان کی حکومتوں نے تھوڑی سی وہ ایک لائے عمل بنا دیا. ادھر سے اسپانتا صاحب نے جو ہے وہ بیان دے دیا کہ برادر کے ساتھ ہماری یہ ہو گئی. ادھر ہمارے رحمان ملک صاحب ہے، اگلے دن انہوں نے تصدیق کر دی. تو یہ لوگ، ایک تو یہ چیز ہے. دوسری بات دیکھیں کہ اس وقت ہم نے یہ پچھلے 6-7 سالوں میں جو منافقت کی ہے نا،
امریکی اپنی منافقت میں پھنس گئے، ہم اپنی منافقت میں پھنس گئے اور ود سم ایکسٹینٹ افغان حکومت اپنی اس میں ہماری منافقت پہ ذرا پلیز ذرا روشنی ڈالیے گا. مگر ابھی ایاز امیر صاحب ہمارے سے ٹیلی فون لائن پہ ہیں. ایاز امیر صاحب السلام علیکم, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. انڈیڈ آپ سے میں پوچھنا چاہ رہی ہوں, آپ ایک دفعہ پھر دیکھ رہے ہوں گے شہ سرخیاں بن رہی ہیں کہ شمالی وزیرستان جو ہے پھر شہ سرخیوں کا حصہ بنا ہوا ہے, مگر اس دفعہ ٹلٹ ڈفرینٹ ہے. اس دفعہ پہلی دفعہ کہا یہ جا رہا ہے کہ جنرل اشفاق پرویز کیانی نے رضامندی کا اظہار کر دیا ہے کہ ایک آپریشن ہوگا. اس حوالے سے ہمارے کوارٹرز کیوں چپ ہیں؟ ادھر سے نہ کوئی تصدیق ہے, نہ کوئی تردید ہے, خاموشی ہے. چودھری نثار کو بھی آج کہنا پڑا کہ اگر یہ خبریں درست ہیں تو ملک میں بدامنی, عسکریت پسندی اور دہشت گردی ایک نئی لہر پیدا ہو جائے گی, اور انہوں نے فوروارن کیا ہے حکومت کو بھی اور چیف عوامی اسٹاف کو بھی. یہاں جو خبریں آئی ہیں, پہلے تو امریکن میڈیا نے لیک کی تھی, خاص طور پہ وہ جو وال اسٹریٹ جرنل کی ایک خبر تھی, پھر جو لیون پینیٹا کا بیان جو کل ہے بڑا واضح ہے, پھر جو تقریر پی ایم اے کاکول میں جنرل صاحب نے فرمائی اس کو بھی اسی تناظر میں لیا جا رہا ہے ٹیررزم کے حوالے سے کہ یہ ہماری جنگ ہے, فلانی ہے. یہ جو اعتراض اٹھایا جا رہا ہے یہ بالکل ٹھیک ہے. ایسے اگر آپریشن ہونا بھی ہے, ایک دفعہ پہلے بھی ہوا تھا, وہ امریکنز پہلے ڈکلیئر کر دیتے ہیں. اب اس کا کوئی چانسز آف سکسیس یا فیلئر ہے یا نہیں ہے. جب آپ ایسے کرتے ہیں, آپ ڈیل کر رہے ہیں ایک گوریلا فورس کے ساتھ جو کہ تحریک طالبان پاکستان ہے. جب انہیں پتہ چلے یا یہ یقین ہو جائے کہ نارتھ وزیرستان پہ حملہ ہو رہا ہے تو وہ اپنے جو مین فورسز ہیں کہیں اور شفٹ کر لیں گے. جیسے جنوبی وزیرستان میں جب ہماری فوج گئی تھی تو حکیم اللہ محسود وغیرہ جو ہیں نارتھ وزیرستان لوکیٹ ہو گئے. ہم نے سوات میں آپریشن کیا تو فضل اللہ جو ہیں بارڈر کراس کر کے دوسری طرف یعنی کہ انفارمیشن انہیں کہیں نہ کہیں سے تو ملتی ہے نا ایاز امیر صاحب. اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ انفارمیشن یقیناً ریلوکیٹ ہوتے ہیں, ہم نے یہ بھی دیکھا ہے, مگر آپ کو پتہ ہے ہم پہ ہمیشہ الزام لگایا جاتا ہے منافقت کا کہ اس پورے افغان تھیٹر کے اندر ہمارے لیے حقانی نیٹ ورک, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے لیے حقانی نیٹ ورک جو ہے وہ ایک اسٹریٹجک ایسٹ ہے ان دس تھیٹر. ابھی بھی یہی الزام لگ رہا ہے. سو ابھی بھی اگر وہ ریلوکیٹ ہو جائیں یا ہدف نہ حاصل ہو تو وہ ری انفورس ہوگا. نہیں, دیکھیے وہ ایک ٹیکٹیکل مسئلہ ہے کہ آپریشن آپ کا سکسیڈ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. جو بڑا پرابلم ہمیں ہے کہ ہمارے ذہن میں ابھی تک وہ دو راہیں ہیں کہ ہمیں مستقبل میں فلانے کام آ سکتے ہیں, یہ جو ہے خراب ہے, جو ہم پہ حملے کر رہے ہیں وہ تو خراب طالبان ہیں, خراب انسرجنٹس ہیں. لیکن یہ ہمیں میرا خیال جو ہمارا ذہن میں دوگلا پن میں نہیں کہوں گا, لیکن یہ جو ہمیں ڈبل مائنڈڈنس ہے جو بڑی دیر تک رہی ہے, اب وقت آ چکا ہے کہ اسے نکال دیں. آخری سوال پھر ذرا ڈائریکٹ جواب دیجیے گا, اس دوغلے پن کو, منافقت کو کون ختم کرے گا؟ فیصلہ کس نے کرنا ہے؟ اور آپریشن کا آغاز کریں نہ کریں یہ بھی فیصلہ کس کا ہے, یہ بتا دیجیے پلیز. نہیں, مین جو ہے اس میں ایکٹر پاکستانی حکومت بھی نہیں ہے, وہ جی ایچ کیو ہے, پاکستان آرمی ہے. پاکستان آرمی کو جب سے یہ حکومت آئی ہے مکمل آزادی ہے کہ سیکیورٹی آپریشنز کیسے کریں. یہ اب گڈ اور بیڈ طالبان حقانی ہمیں فائدہ دیں گے. لاہور میں کئی ایلیمنٹس ہیں جو دفاع پاکستان کونسل میں ہیں, ان کو ہم پذیرائی دیتے ہیں کہ یہ جلسے جلوس کراتے ہیں. اس دوگلے پن کو قومی زندگی سے نکالنا چاہیے, ہمیں اس چیز سے بہت نقصان پہنچا. بہت بہت شکریہ اعظمی صاحب. چھوٹا سا وقفہ لیں گے, اس کے بعد سابق فورن منسٹر سردار آصف احمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے اور ہمیں بتائیں گے کہ صدر براک اوباما نے جس حقانی نیٹ ورک ٹیررسٹ ڈیزگنیشن ایکٹ 2012 کو قانون بنا دیا ہے اور 30 دن مل چکے ہیں ہلری کلنٹن کو کہ وہ یہ فیصلہ کریں کہ حقانی نیٹ ورک جو ہے دہشت گرد تنظیم ہے کہ نہیں, اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے پاکستان پہ؟ The clock is ticking. We're going to find out after a very short break. Stay with us. Welcome once again to Crossfire. سوال ابھی بھی یہی اہم ہے کہ are we rethinking our doctrine of strategic depth vis-a-vis افغانستان. ہمارے ساتھ سابق وزیر خارجہ فورن منسٹر سردار آصف احمد علی صاحب بھی موجود ہے, تحریک انصاف کے سینئر لیڈر ہیں. عمران خان صاحب نے تو یہ بھی کہہ دیا ہے کہ اب ہم وزیرستان کا رخ کریں گے, مارچ ڈاؤن کریں گے ادھر. کیا سردار صاحب بھی ساتھ جائیں گے؟ دیٹس اے سیکنڈری کوشچن. مگر سردار صاحب پہلے میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں, صدر براک اوباما نے اب اپنے قانون میں یہ سائن کر دیا ہے حقانی نیٹ ورک ٹیررسٹ ڈیزگنیشن ایکٹ 2012. The clock is ticking now. 30 دن ہے ہلری کلنٹن کے پاس کہ وہ اب فیصلہ کریں کہ حقانی نیٹ ورک دہشت گرد تنظیم ہے کہ نہیں ہے.
सवाल आपसे सिर्फ इतना है कि इससे पहले भी आपको याद होगा कि कैरी लूगर बिल साइन किया था, उसके अंदर एक शिक थी जिसमें कहा गया था कि सदर बराक ओबामा या अमेरिका का सदर जो होगा वो ये तयन कर सकेगा कि एक कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक रीजनल स्ट्रैटेजी ऐसी बनाए जो एलिमिनेट करे दहशतगर्दों को और सेफ हेवन्स को पाकिस्तान में। अगर ये सेफ हेवन इस्टेब्लिश हो गया शुमाली वजीरिस्तान और ये भी उनके कानून का हिस्सा है कि उनको इजाजत है कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रैटेजी बनाए, तो इस स्ट्रैटेजी के अंदर क्या क्या मुमकिन हो सकता है? Foot operations, more drone attacks, what all would be a possibility? सरदार आसिफ अहमद अली को मेरी आवाज नहीं आ रही, मैं साफी साहब आपकी जानिब भी लेके जाती हूँ। हिलरी क्लिंटन के पास 30 दिन है, इसकी क्या अहमियत है? देखिए, इस दौरान जो हमारे पास कार्ड्स होते हैं अमेरिका को ज़ेर दबाव लाने के लिए, वो हम इस्तेमाल करते हैं। वो मसलन ये होता है कि हम तालिबान से सरफ नज़र कर लें, अफ़गान हुकूमत के साथ कोऑपरेशन कम कर दें। जो अफ़गान हुकूमत के पास कार्ड्स होते हैं हमारे ख़िलाफ़, वो वक्तन फ़वक्तन वो हमें ज़ेर दबाव लाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। और कुछ अमेरिकन के पास कार्ड्स हैं, वो कुछ इकनॉमिक मैदान में हैं, कुछ डिप्लोमेटिक मैदान में हैं। और एक कार्ड उनके पास यही है कि चूँकि पहले से मलन ये कह चुके हैं, माइक मलन, कि ये जो हक्कानी नेटवर्क हैं इनका ISI के साथ ये रवाबित है और ये फौज का मोहरा है, फौज का मोहरा है। वो तो पहले से अमरीकी इस्टेब्लिश कर चुके हैं। अब जब उनको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन करार दिया जाएगा तो ज़ाहिरी बात है कि उसके कानून की रूह से वो फिर पाकिस्तानी हुकूमत और ISI या फ़ौज वगैरह के खिलाफ कोई भी पाबंदियाँ या कुछ भी उनके पास, इसलिए क्योंकि वो इस्टेब्लिश कर चुके हैं कि हक्कानी नेटवर्क के लिंक्स हमारी एजेंसियों से हैं। देखें आप, तो ये इस्टेब्लिश डायरेक्ट कोई स्टेप्स हमारी एजेंसियों के खिलाफ भी लिया जा सकता है? जी बिल्कुल, जैसे कि वो कोई भी, यानी अमरीकी अपने कानून की रूह से, अमरीकी एडमिनिस्ट्रेशन को उसकी रूह से ये इख्तियार मिल जाएगा। अब देखें, इससे पहले भी वो इसको बयानात की हद तक या कांग्रेस की हद तक इस्तेमाल करते रहे। अब ओबामा ने जब उस पर दस्तखत किए तो हिलरी को ये है उसकी रूह से कि 30 दिन में उसने ये फैसला करना है और रिपोर्ट देनी है, और इसको क्या है उसको डिक्लेयर कर ले या ना कर ले। तो इस दौरान वो पाकिस्तानी फ़ौज को और ISI को ज़ेर दबाव रखना चाहते हैं। और जो दबाव वो हक्कानी नेटवर्क या नॉर्थ वज़ीरिस्तान में ऑपरेशन के लिए डाल रहे हैं पाकिस्तानी एडमिनिस्ट्रेशन और इस्टेब्लिशमेंट पे, वो एक ये चीज़ भी है। तो हम दबाव में आ रहे हैं, जो हमने रजामंदी दी है मुमकिन आज, जो आई मीन द न्यूज़ वी गेट, मेरे ख्याल में इस वक्त दबाव जो है ना वो 2 साइड से है। एक खुद इंटरनल पाकिस्तान के अंदर भी है, क्योंकि नॉर्थ वज़ीरिस्तान सिर्फ हक्कानी नेटवर्क का या हाफिज़ गुल बहादुर का या फिर अफ़गान तालिबान का मरकज़ नहीं है, बल्कि जो TTP पाकिस्तान है हकीमुल्लाह महसूद के, उनका मरकज़ भी वही है। मसलन बनू जेल तोड़ा गया, जी बिल्कुल, उसके लिए लोग भी वहाँ से आए, उनको वहाँ पे ले जाया गया। या फिर इस वक्त सलमान तासीर साहब के बेटे वो वहीं पे हैं, या फिर हमारे इस्लामिया यूनिवर्सिटी पेशावर के वाइस चांसलर, उसको वहाँ पे रखा गया है। कर्नल इमाम और खालिद ख्वाजा वहाँ पे कत्ल हुई। और ख़ुद हमारे वज़रा और मुशीर बार बार ये कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो भी कार्रवाई होती है तो उसके ताने वो कहते हैं कि नॉर्थ वज़ीरिस्तान से जुड़ते हैं। तो ये अलग सवाल है, इसका तयन किस तरह किया जाएगा कि हमारा दुश्मन कौन सा तालिबान है, अमेरिका दुश्मन कौन सा तालिबान है? वो तो अलग चीज़ है। मैं तो इस ऑपरेशन को देखें, अगर आप टाइट ऑपरेशन को मसले का हल समझता हूँ, ना मुझे ऑपरेशन से कोई खैर बरामद होता हुआ नज़र आ रहा है। जिन तजादात का मैंने भी जिक्र किया था और जिसका हमारे आया ज़मीर साहब ने जिक्र किया, अगर हम अपनी पॉलिसी से वो कन्फ्यूजन निकाल दे तो बगैर ऑपरेशन के भी ये मसला हल हो सकता है। अगर वो कन्फ्यूजन हो तो आप 1000 ऑपरेशन कर ले, मसला हल नहीं होगा, खूनरेजी मजीद होगी। सरदार आसिफ अहमद अली साहब, आई होप यू कैन हियर मी क्लियरली नाउ। आपने साफी साहब की भी बात सुनी। मैं आपसे सवाल ये कर रही थी कि अब जो सदर बराक ओबामा ने टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को पेन कर दिया है, हक्कानी नेटवर्क टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन 2012, इसको अब इसके क्या असरात मुरतब होंगे पाकिस्तान पर, गिवन कि हिलरी क्लिंटन जो हैं वो भी डेजिग्नेट कर देती हैं हक्कानी नेटवर्क को एज ए टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन? देखिए मैं, अगर मुझे आप इजाज़त दें, मैं 1-2 मिनट में कोशिश करूँगा अपने पॉइंट ऑफ व्यू आपके सामने लाने के लिए। बात यह है कि ये इसकी सारी चीज़ एक बैकग्राउंड है, और बैकग्राउंड सैफी साहब ने फरमाई भी है कि 2 मेन पाकिस्तान के जो एरियाज़ जहाँ से ऑपरेशन होते हैं, एक तो नॉर्थ वज़ीरिस्तान से है और भी फाटा की एजेंसियों से मूवमेंट है जो कि जलालाबाद और काबुल और गजनी इस इलाके को इफ़ेक्ट करती है, काबुल तक जाती है। और दूसरा नेटवर्क जो है वो कोयटा, जिसको कोयटा शूरा कहते हैं, वो
قندھار اور جو سدرن پروونسز ہیں افغانستان اس پہ اس کا اثر پڑتا ہے۔ اب اس کے علاوہ ایک دو اور چیزیں ہیں، ایک تو امریکہ کا الیکشن ایئر ہے اور اوباما نے اپنے الیکٹریٹ کو، اپنے ووٹروں کو یہ دکھانا ہے کہ وہ ایک مضبوط اور اسٹرانگ پالیسی پرسو کر سکتے ہیں افغانستان میں۔ 2014 میں وڈرال کو جو سلسلہ ہے اس کے پریپریشن میں۔ تیسرا اس کا ایسپیکٹ یہ ہے کہ پاکستان کے ارد گرد 3 اسٹریٹجک الائنس بن چکے ہیں، ایک کابل اور واشنگٹن کا، ایک کابل اور دلی کا، ایک دلی اور واشنگٹن کا۔ ہم بالکل گھیرے کے سینٹر میں ہیں۔ میرا خیال ہے کہ اس وقت بہت زیادہ پریشر ہوگا پاکستان کے اوپر، اور حال ہی میں ڈی جی آئی ایس آئی انہوں نے دورہ کیا امریکہ کا۔ میرا خیال ہے اس دورے کے نتیجے میں کچھ نہ کچھ نکلا ہے، اور اس میں یقیناً کچھ کنسیشنز پاکستان کو انہوں نے ڈینگل کی ہوں گی، کیرٹ اینڈ اسٹک کا جو پالیسی ہے ان کی، اور وہ کنسیشن غالباً یہ ہوں گی کہ شاید کابل اور اسلام آباد کا بھی وہ اسٹریٹجک الائنس کو کروا دیں، تاکہ پاکستان کا جو فٹ پرنٹ ہے افغانستان کی نئی افواج جو بننی ہے اس میں پاکستان کا کچھ نہ کچھ فٹ پرنٹ ہو، یہ نہ ہو کہ سب کچھ ہندوستان لے جائے۔ اور دوسرا کو ہندوستان کا انفلوئنس وہاں کم کرنے کے لیے بھی ہو سکتا ہے پاکستان آرمی کی خواہش ہو کہ کچھ کنسیشنز ہم دے کے تو کچھ ہم لے بھی لیں۔ تو اس بیک گراؤنڈ کے بعد اب جب دیکھیں کہ یہ آپریشن، میرا خیال ہے اس کو پبلک اوپینین کی خاطر اس کو سافٹ لینڈ کیا گیا ہے۔ فی الحال یہ مگر کہا گیا سردار ہے، آصف پینیٹا نے عمدلی صاحب، کہا ہے آپ فورن منسٹر بھی رہے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ فورن ڈپلومیسی کے اندر یا پریشر بلڈنگ کے اندر کس طرح سٹرنگز پول کیے جاتے ہیں اپنے مقاصد جو ہیں وہ اچیو کرنے کے لیے۔ اس دفعہ آپ نے بہتر فرمایا کہ اٹس الیکشن ایئر اینڈ ایکچولی دے نیڈ ٹو پروو دیم سیلوز، اپنے آپ کو ثابت کرنا ہے۔ مگر یہ بتائیے کہ اگر ہلری کلنٹن، اگر بیکاز نیچرلی وہ تو امریکہ کی ہی اینک پہن کے فیصلہ کریں گی، اگر وہ فیصلہ کر دیں کہ یہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے، تو صافی صاحب کے نزدیک جو ہے وہ ہماری ایجنسیوں کے اوپر بھی اس کا ملبہ گرے گا، بیکاز امریکہ میں وہ اسٹیبلش کر چکے ہیں کہ ہماری ایجنسیاں جو ہیں ان کی بڑے تعلقات ہیں اور محبتیں ہیں اس نیٹ ورک کے ساتھ۔ دے ہیو اسٹیبلش دس اوور دیئر۔ آپ کو لگتا ہے کہ کیا اس سے پاکستان کی سلامتی یا بقا کے اوپر بھی کوئی منفی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں؟ بیکاز ایز آئی سیڈ، کیری لوگر بل کے اندر یہ ایک کلوز دیا ہوا ہے جس کے اندر اجازت ہے امریکی صدر کو کہ وہ کوئی بھی ایسی ریجنل اسٹریٹجی بنائے جس سے ایلیمینیٹ ہو سکے سیف ہیونز اور ٹیررسٹ ہیونز۔ تو اگر یہ ٹیررسٹ ہیون اسٹیبلش ہو گیا، دے کین ڈو اینی تھنگ پاسبلی، رائٹ؟ جی آئی ایگری ود یو، پر اس وقت جو ہمارے اوپر پریشر بلڈ اپ ہو رہا ہے، ایک تو ریجنل پریشر ہے، اسٹریٹجک پریشر ہے، دوسرا اکنامک پریشر بھی اتنا ہی سخت ہے۔ آپ دیکھیں انہوں نے بادشاہ دیامی ڈیم کی جو فنڈنگ تھی ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے روک لی ہے، ایشیا ڈیولپمنٹ بینک نے ریجیکٹ کر دیا ہے، ایبسلیوٹلی۔ جی، اور میں بھی ڈپٹی چیئرمین پلاننگ کمیشن رہا ہوں، اس وقت بالکل وہ تیار تھے فنڈنگ کے لیے۔ ایک دو ایشوز ہم تھے، ہم نے ریزالو کر دیے۔ اسی طرح آئی ایم ایف کے ساتھ ٹریٹی کی رینیول ہونی ہے اسی سال ہونی، ادھر بھی آرم ٹوئسٹنگ ہوگی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ سب کچھ آرم ٹوئسٹنگ کے ساتھ ہو رہا ہے، اور ساتھ کچھ نہ کچھ کیرٹ بھی جو سے ڈینگل کی جا رہی ہے کہ اگر آپ یہ آپریشن کریں۔ کولیشن سپورٹ فنڈ کی کیرٹ مل رہی ہے، پیسے کی کیرٹ مل رہی ہے، کیا مل رہا ہے؟ اتنی دیر بعد ہم نے کیوں رضامندی دے دی؟ تب سے نانا کرے جا رہے تھے، اتنی وجوہات بھی ہم نے بیان کی، وائی ناؤ؟ دیکھیں یہ سارا پریشر پاکستان کے ارد گرد ہے، اور تھوڑی سی ایکٹیویٹی انہوں نے لائن آف کنٹرول پہ کرائی ہے۔ اس سے پہلے انہوں نے سلالہ کا واقعہ کیا، پھر اس کے بعد لور دیر میں اور چترال میں واقعات ہوئے۔ یہ ساری ہمیں کارنر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس کو سافٹ لینڈ کرانے کے لیے پاکستانی پبلک اوپینین اور پارلیمنٹ کے بینیفٹ کے لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب یہ تو صرف پاکستانی طالبان کے لیے، مگر سیفی صاحب درست فرما رہے تھے کہ وہاں کیا پتہ لگتا ہے کون ہے، اور ہو سکتا ہے ان کے اتنے لنکیجز ہوں آپس میں۔ وہ میں یہ ماننے کو تیار ہوں کہ حقانی نیٹ ورک، جلال الدین حقانی صاحب کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں، میں نے ان سے کام بھی کیا ہوا ہے، انہوں نے ایک حکم دیا ہوا ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی ٹیررزم ہم نے نہیں کرنا، وہ تو ابھی تک اس پہ کاربند ہے۔ مگر جب یہ آپریشن ان کے خلاف ٹرن ہوگا، اور یہ ہونا ہی ہونا ہے،
ایٹ سم اسٹیج 2 ماہ کے بعد 3 ماہ کے بعد پھر ان کا کیا رویہ رہے گا؟ کیا وہ پاکستان کے بارے میں نرم گوشہ کو رکھیں گے یا پھر انلیش کریں گے اپنی اچھا، ایک forces چھوٹا سا کو وقفہ لے لیں internally سردار صاحب، پاکستان اس کے بعد میں آپ سے بھی پوچھوں گی. بالکل یقیناً چھوٹا سا وقفہ، اس کے بعد یہی سوال اٹھے گا کہ کیا امریکہ سکسیسفلی، کامیابی سے ایک تفریق پیدا کر سکتا ہے، ڈسٹنگوش کر سکتا ہے بٹوین ملا عمر کے طالبان، افغان طالبان جن سے دشمنی ہے، اور دوسری طرف جن سے مذاکرات بھی ہو رہے ہیں، اب ملا عبدالغنی برادر سے بھی مذاکرات شروع ہو گئے، اور دوسری طرف حقانی نیٹ ورک کو ڈراپ کر کے کتنے چانسز ہیں اس آپریشن کے سکسیسفل ہونے میں؟ اور کیا ہماری حکومت، ہمارے پارلیمنٹیرینز، ہمارے سینیٹرز واقعی، جیسے سردار آصف احمد علیم صاحب نے کہا، are they being cornered? Do they not know better? We're going to find out after a very short break. یہ ممکنہ آپریشن جو ہے یہ الیکشن سے پہلے ہی سٹارٹ ہوگا یا الیکشنز کے بعد؟ کیونکہ چیف عوامی صاحب کہہ چکے ہیں اور درست فرما چکے ہیں کہ کوئی بھی آپریشن کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک عوام یعنی قوم کی حمایت ساتھ حاصل نہ ہو. اور راجہ پرویز اشرف نے بھی آج الیکشنز کی تیاریوں کا ایک اعلان کر دیا ہے باقاعدہ طور پہ. میں آپ سے جاننا چاہوں گی، سردار آصف احمد علی صاحب کہہ رہے تھے کہ ہمیں جان بوجھ کے جو ہے وہ کونے میں دھکیلا جا رہا ہے، we're being pushed into a corner. کیا آپ کو یہ احساس ہے اس بات کا یہ تو اب سے کہ زمین بھی تنگ ہو رہی ہے اور پالیسی بھی اس طرح بنائی جا رہی ہے؟ یہ کوشش تو کافی ٹائم سے چل رہی ہے، حقیقت بھی ہے، یہ آج کی بات تو نہیں آپ کیا کر رہے ہیں اس حوالے سے؟ یہ آج کی بات نہیں ہے. ہماری پہلے بھی یہی بات تھی اور آج بھی وہی بات ہے. آپریشن پورے فاٹا میں ہو رہا ہے. نام وزیرستان کا اس لیے لیا جاتا ہے کہ امریکن میڈیا میں ان کی قانون سازی میں ایک بات آ جاتی ہے. لا میکرز کیا کر رہے ہیں پاکستان کے میں آپ ہماری کو یہ زندگی بتا رہا جان و ہوں، مال کو تحفظ فراہم وہی کرنے کے تحفظ لیے؟ کی بات کر رہا ہوں کہ ہمارا یہی ہے کہ جب تک وہاں سے ان کے بارڈر کو کور نہیں کیا جائے گا، اگر اس آپریشن کو کیا بھی جاتا ہے، کہہ چکے نا. میں بتا رہا ہوں نا، ایک اگر میں بات پوری کروں آپ کو سمجھ آ جائے گی. اگر ہم قانون سازی، ہماری پہلے سے کیا قانون سازی ہم فاٹا کے بارے میں کریں، آپریشن ہمارے فوجی وہاں ہیں، روزانہ مر رہے ہیں، ٹھیک ہے. رہی بات آپ کہہ رہے ہیں کہ جیسے آصف صاحب نے کہا ہاں ہم پہ تنگ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ کولڈ وار کی یہ ہماری چیزیں نہیں ہیں، یہ اس وقت تک ساری دنیا کے ساتھ ہم نے مل کے کی اور رشیا کے خلاف لڑے. وہ گند ہمارے لیے ادھر رہ گیا، جس کی صفائی پہ ہم 9 سال سے ہمارے یہ آپریشن چل رہے ہیں، ان کی صفائی کے کرتے کرتے. باقی ہم صاف کرنا چاہ رہے ہیں اپنے آپ کو، بالکل ہم صاف کرنا، کے اندر بالکل ہم کرنا چاہ رہے ہیں. اور اگر ہم نہ کرنا چاہ رہے تھے تو دن میں ہمارے 10-15 فوجی نہ مر رہے ہوتے. ہم کرنا چاہ رہے ہیں، وہ الگ بات ہے کہ امریکہ کی ایک عادت بن گئی ہے کہ ڈو مور. جیسے ہم کہہ رہے ہیں کہ ڈرون حملے بند کیے جائے، جس کی وجہ سے نیگیٹو پچھلے 300 حملے یہ ان کی اپنی رپورٹ ہے کہ انہوں نے کیے ہیں 5 سال میں، اور جس میں 75% انوسنٹ لوگ مرے ہیں، ٹھیک ہے. آپ ایک بات بتائیں. ایک سوال، جو قراردادیں ہماری پارلیمنٹ نے پاس کرائی ہیں 2008 سے لے کے اب تک، آپ کو لگتا ہے اگر یہ آپریشن اس کا آغاز ہو گیا تو جو قرارداد ہیں اس کا مقصد پورا ہو رہا ہوگا، ان پہ عمل درآمد ہو رہا ہوگا یا نہیں؟ میں تو آپ کو یہی کہہ رہا ہوں کہ ہم پچھلے 10 سال سے آپریشن میں ہی لگے ہوئے ہیں. میں تو ایک 10 سوال کا جواب دیجیے. جواب یہی ہے نا یہ آپریشن قرارداد کے اگینسٹ جائے گا یا نہیں؟ نہیں اگینسٹ تو یہ ہے کہ قرارداد یہ کہ ہم نے اپنے سیورنٹی کا خیال کرنا ہے اور اس جگہ کو صاف، ہم نے باتیں کرنی ہے. ہم نے پہلے معاہدہ کیا وزیرستان میں، اس کے اثرات آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ کافی ادھر ایک لوکلز اور جو باہر کے لوگ تھے اس میں آپس میں وہ دوریاں بھی آئیں اور وہاں کچھ امن بھی آیا. مجھے یہ نظر آ رہا ہے with all due respect سینیٹر صاحب کہ جنگ سے اس کا حل نہیں ہے. سوات کا آپریشن ہوا، ہماری ملٹری آج بھی ادھر ڈپلوائڈ ہے، وہ ویکیوم ابھی تک ہے، سول اتھارٹیز نے ٹیک اوور نہیں کیا. وزیرستان میں محاذ کھولا، جنوبی وزیرستان میں، وہ بھی ابھی آن گوئنگ ہے. تو ہم ایک اور محاذ اگر کھولیں گے، جنگ اس کا حل نہیں ہے، جنگ اس کا حل نہیں. میں کہہ رہی سول اتھارٹیز کیوں فیل ہو جاتی ہیں ٹو فلفل دیٹ ویکیوم؟ گو ان دیئر، give good governance، ایجوکیشن بلڈ کریں، ہیلتھ دیں، روڈ دیں. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، میں آپ کے ساتھ ایگری کرتا ہوں. جیسے آروزی انڈسٹری زون وغیرہ کی باتیں امریکہ نے کی جس کو عملی جامہ نہیں دیا گیا. اور اگر آپ دیکھیں امریکہ کو، آپ خود کیوں نہیں کرتے؟ اسی کا جواب دے رہا ہوں. 2 قسم کی محرومیاں ہیں. آپ نے 65 سال میں وہاں کچھ نہیں دیا، ابھی آپ دے رہے ہیں. آپ کا ایک کیڈٹ کالج تھا، ابھی 7 کیڈٹ کالج ہو رہی، ابھی IT یونیورسٹی شروع ہو گئی ہے. آپ نے 65 سال کچھ نہیں دیا، ابھی آپ دے رہے ہیں اور اس میں وقت لگے گا. وہ دیکھیں، ایک تو وہ لوگ ہیں جو ایک سوچ ہے، جن کی ایک ذہن ہے اسلام کے بارے میں، ایک وہ محرومیاں ہے اور وہ غربت ہے، وہ پیٹ کی بھوک ہے جو اس چیز کو ان کے ساتھ مس یوز ہو رہی ہے. اچھا، سردار آصف احمد علی صاحب، ہمارے چیف عوامی اسٹاف اور سپریم کمانڈر جو ہیں آصف علی زرداری صاحب، دونوں خاموش کیوں ہیں وزیرستان آپریشن کے حوالے سے ابھی؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ سینیٹر افریدی صاحب بڑے اچھے انسان ہیں. یہ بات کر رہے تھے پارلیمنٹ وغیرہ کی.
आपने भी फरमाया कि पार्लियामेंट की करारदाद है। मेरा एक नुक्ता नज़र है कि पार्लियामेंट की ये करारदाद जो ड्राफ्ट की गई वो इस्टेब्लिशमेंट की लैंग्वेज के मुताबिक ड्राफ्ट की गई, और अगर इस्टेब्लिशमेंट ने अब कोई एक फैसला किया है कि पॉलिसी में तब्दीली करनी है तो ये पार्लियामेंट भी वैसे ही उसको एंडोर्स कर देगी, और हुकूमत के जो एहलकार हैं, ना प्राइम मिनिस्टर ना प्रेसिडेंट, वो नहीं बोल रहे, वो कुछ नहीं कह रहे, वो ये बड़े मीनिंगफुल बात है, और इसलिए कुछ नहीं कह रहे कि ये जो कुछ पिछले 8-10 दिन में हुआ है, ISI के चीफ DG साहब का वहाँ जाना वाशिंगटन, फिर जलकियानी साहब का पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी में जो उनका एड्रेस था जिस पे दहशतगर्दी वगैरह पे उन्होंने बड़ा सख्त और मैं समझता हूँ ठीक बयान दिया, ये सारी चीज़ें अब कोरिलेट करें, ये कनेक्ट करें तो एक पिक्चर सामने आती है कि एक बुनियादी चेंज आया है पाकिस्तान की पॉलिसी, सिक्योरिटी पॉलिसी में, और वो मेरा अंदाज़ा है कि बुनियादी चेंज इसलिए आया है कि हम जो चाहते हैं अफगानिस्तान में कुछ न कुछ हमें कुछ कंसेशन जो सी हैं वो प्रॉमिस की गई होंगी, इसीलिए एक बुनियादी तब्दीली मुझे नज़र आ रही है हमारी सिक्योरिटी पॉलिसी में। आया अच्छा, कि ये मेरे पास वक्त खत्म हो गया ऑपरेशन सरदार साहब। कामयाब होता जी। है या नहीं, ये एक और बात है, ये एक फ़र्क चीज़ है, और उस पे Absolutely. उसके जो असरात हमारे ईस्टर्न फ्रंट पे जो होंगे उसका अंदाज़ा भी किसी ने लगाया, क्योंकि कहाँ से हम ट्रुप्स पुल आउट करेंगे, कम से कम 2 ब्रिगेड्स तो वहाँ जाएंगी नहीं, या पूरी डिवीजन कम से कम वहाँ जाएगी, उसके खर्चे कहाँ से Absolutely, बर्दाश्त बहुत बहुत होंगे? शुक्रिया सरदार कहाँ साहब। वैक्यूम- आखिरी सवाल है, मुख्तसर 2 लफ्जों में जवाब, ऑपरेशन कामयाब हो सकता है कि नहीं आपकी नज़र में? नहीं। मसले का हल नहीं हो सकता। ये एक नॉर्थ वज़ीरिस्तान एक जुज़ है पूरे मसले का। हम अगर अपनी पॉलिसी से उन तज़ादात को, उन कन्फ्यूजन को निकाल दें तो बग़ैर ऑपरेशन के न सिर्फ वज़ीरिस्तान का बल्कि पूरे फाटा और पाकिस्तान का मसला हल हो जाएगा, बल्कि अफ़गानिस्तान का भी हल हो जाएगा। अगर वो नहीं निकालते हम तो आप अपनी फ़ौजियों को भी कुर्बान कर देंगे, आप लोगों को भी कुर्बान कर देंगे, और वो मतलूबा नतीजा यानी खित्ते में और इलाके में अमन वो नहीं आ सकता। अगर पहले आज के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो ताक रात है पाकिस्तान के लिए, हमारे मुस्तकबिल के लिए, हमें हमारी बका और सलामती के लिए भी दुआ कीजिएगा। मेहर बुखारी को इजाज़त दीजिए। गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।